सामनी कराम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हिदायत नूर यूट्यूब चैनल में आप सभी को खुशामदीद। अशरफुल अंबिया हबीब किबरिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस सर तक पाँव तक मौजज़ा ही मौजज़ा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हालात मुक़द्दसा ही बतलाते हैं कि आपका हर कौल, हर फ़ेल और हर एक हाल हिकमत व मसलहत और इसरार इलाही से भरा हुआ है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत से मौजज़े ज़ाहिर हुए और क़यामत तक होते रहेंगे। बाज़ दीन के सच्चे आलिमों ने 3000 मौजज़े शुमार किए हैं और बाज़ ने 64,000 शुमार किए हैं, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई ऐसा उज़्व नहीं है कि जिसने 10-10 और 15-15 मौजज़े ज़ाहिर न हुए हों। सबसे बड़ा मौजज़ा आपकी कुरान मजीद है, यह गैब की खबरें देता है, जिसकी छोटी सी छोटी सूरत की मिसल ना कोई बना सका और ना कभी बना सकेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मी यानी अनपढ़ होने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ना लिखना नहीं जानते थे, ना कोई आपका उस्ताद हुआ, मगर उम्मी होने पर भी आपका ये अजीब मौजज़ा है कि लिखे ना पढ़े मगर वही के ज़रिए से दीन और दुनिया के सब अहकाम बतला दिए। शब महराज का मौजज़ा ही एक अपनी अलग शान का मौजज़ा है। एक दफ़ा हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु ने आपकी खिदमत में अर्ज़ की कि मुझे हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को उनकी असली सूरत में दिखा दीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम देख नहीं सकते। उन्होंने फरमाया कि आप दिखाएं तो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बैठ जाओ। वो बैठ गए और हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम काबा शरीफ पर उतरे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु से फरमाया कि नज़र उठाओ। उन्होंने नज़र उठाकर देखा तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम का बदन ज़मरद सब्ज़ के मानिंद चमकता हुआ नज़र आया। वो देख न सके और बेहोश होकर गिर पड़े। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु का बयान है कि मैं अपनी माँ को इस्लाम की तरफ बुलाया करता था। एक दिन मैंने उनको मुसलमान होने को कहा। उन्होंने हुजूर की शान में बेअदबी का कलमा कहा। मुझे नागवार गुजरा और मैं रोता हुआ आपकी खिदमत में आया और मैंने कहा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दुआ फरमाइए कि अल्लाह ताला मेरी माँ को हिदायत करे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की कि ए अल्लाह, अबू हुरैरा की माँ को हिदायत दे। मैं आपकी ये दुआ को सुनकर खुश होता हुआ अपने घर पर आया तो दरवाज़ा बंद पाया और मेरी माँ ने मेरे पाँव की आवाज़ सुनकर कहा कि अभी ठहरो। वो नहा रही थी। गुस्ल करके कपड़े पहने फिर दरवाज़ा खोल दिया। मैं अंदर गया और उन्होंने कहा कि ए अबू हुरैरा, मैं सच्चे दिल से ईमान लाती हूँ और कलमा पढ़ा और मुसलमान हो गई। और फिर मैं खुशी के जोश में रोता हुआ आप खिदमत में हाजिर हुआ और अपनी माँ के मुसलमान होने की खबर दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया। हज़रत खबीब बिन फदेक के बाप की आंखों में मोतिया पड़ गया और इनकी बीनाई जाती रही। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी आंखों पर दम कर दिया। उसी वक्त उनकी आंखें दुरुस्त हो गई। इस मौजज़े का बयान करने वाला कहता है कि मैंने उनको 80 बरस की उम्र में सुई में धागा डालते हुए देखा है। एक शख्स हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बाएं हाथ से खाना खा रहा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दाहिने हाथ से खाओ। उसने बेअदबी से कहा कि मैं दाहिने हाथ से नहीं खा सकता। आपने फरमाया कि बहुत अच्छा, तू कभी अपने दाहिने हाथ से ना खा सकेगा। बस उसके दाहिने हाथ में ऐसी खराबी हुई कि वो अपने मुंह तक हाथ को नहीं ले जा सकता था। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह का बयान है कि मैं एक दफ़ा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सफ़र में था और हम एक गांव में गए। वहाँ के लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतज़ार कर रहे थे। आपकी खबर सुनकर लोग आया और कहा कि या रसूल अल्लाह, हमारे यहाँ एक जवान लड़की है, उसको जिन ने पागल बना रखा है। वो न खाती है न पीती है और मरने के करीब है। आपने उस लड़की को सामने बुलाकर फरमाया कि ए जिन, तू जानता है कि मैं अल्लाह का सच्चा रसूल हूँ, तो इस लड़की को छोड़ दे। आपका ये हुक्म सुनते ही वो जिन चला गया और लड़की को होश आ गया और जल्दी से अपने ऊपर पर्दा कर लिया और बिल्कुल अच्छी तंदुरुस्त हो गई। हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु का बयान है कि एक जंगी हदबिया में लोगों को प्यास लगी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक लोटा पानी था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे वज़ू किया। फिर अर्ज़ की गई कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सब लोग प्यासे हैं और पानी नहीं है। लोगों को प्यास है और सबको वज़ू भी करना है और पानी तो बस इसी लोटे में था।
آپ نے اپنا ہاتھ اس لوٹے میں رکھا اور پانی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلیوں میں سے ابلنے لگا۔ سبھی قافلے والوں نے پانی پیا اور وضو بھی کیا، اور ہم سب آدمی 1500 تھے، اور پانی اس قدر آ رہا تھا کہ اگر 1,00,000 آدمی بھی ہوتے تو سب کو کافی تھا۔ ایک شخص حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری حج میں ایک دن کے بچے پیدا ہوئے بچے کو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا۔ آپ نے اس بچے سے دریافت کیا کہ اے بچے، میں کون ہوں؟ بچے نے صاف زبان سے کہہ دیا کہ آپ اللہ کے سچے رسول ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ میں ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنگل میں گیا تو میں نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس درخت یا پہاڑ کی طرف سے گزرتے تو ان کی طرف سے آواز آتی، السلام علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرا دل اور میری جان مدینے والے، تیرے اوپر ہوں قربان مدینے والے۔ عقل کے مطلوب کا مطلوب ہے تو، اللہ اللہ رہے تیری شان مدینے والے۔ کام آتی ہے تیری ذات ہر دکھیا کے، میری مشکل بھی ہو آسان مدینے والے۔ تیرا در چھوڑ کر جاؤں تو کہاں جاؤں، میرے آقا میرے سلطان مدینے والے۔ ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دوستوں میں بیٹھے تھے کہ ایک گاؤں کا آدمی گوہ پکڑ کر لے آیا اور آپ کے آگے ڈال کر کہا کہ اگر یہ گوہ آپ کے رسول ہونے کی گواہی دے تو میں مسلمان ہو جاؤں گا۔ آپ نے گوہ سے فرمایا کہ اے گوہ، میں کون ہوں؟ اس نے صاف زبان سے کہا کہ آپ اللہ کے سچے رسول ہیں۔ جو شخص آپ کا کہنا مانے گا وہ جنت میں جائے گا، اور جو شخص آپ کا کہنا نہ مانے گا وہ دوزخ میں جائے گا۔ یہ معجزہ دے کر اس آدمی نے کلمہ پڑھا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اور مسلمان ہو گیا، اور اپنے گاؤں میں جا کر لوگوں سے یہ سب حال کہہ دیا۔ بہت سے لوگ حضور کی خدمت میں آئے اور مسلمان ہوئے۔ ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے بڑا دشمن ابو جہل اپنی مٹھی میں کچھ پھتریاں چھپا کر آپ کی خدمت میں آیا اور کہا، اگر تم سچے رسول ہو تو بتاؤ کہ میری مٹھی میں کیا چیز ہے؟ آپ نے فرمایا کہ جو چیز تمہاری مٹھی میں ہے اگر وہی چیز مجھ کو رسول کہہ دے تو کیا تم مسلمان ہو جاؤ گے؟ اس نے کہا کہ ہاں۔ پھر آپ نے اس مٹھی کی طرف اشارہ کیا تو پھتریوں نے بلند آواز سے کہا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ ابو جہل نے پھتریوں کو پھینک دیا اور چلتا بنا۔ ایک دفعہ مکہ شریف کے بڑے بڑے کافر لوگ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور 14ویں رات کا چاند خوب روشن تھا۔ انہوں نے آپ سے کہا کہ اے محمد، اس وقت اپنا کوئی معجزہ دکھاؤ۔ آپ نے فرمایا کہ جو تم چاہتے ہو انشاءاللہ تعالی وہی ظاہر ہو جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ چاند کے 2 ٹکڑے کر کے دکھاؤ تو ہم مسلمان ہو جائیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کلمہ شہادت کی انگلی سے چاند کی طرف اشارہ کیا، چاند 2 ٹکڑے ہو گیا اور پھر دونوں ٹکڑے آ کر مل گئے۔ یہ معجزہ دیکھ کر وہ لوگ حیران رہ گئے۔ بعض نے جادو کہا اور بے ایمان ہی رہے، اور بعضوں نے کلمہ شریف پڑھا اور مسلمان ہوئے۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ کے پاس ایک رومال تھا، اس سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنا ہاتھ مبارک صاف کرتے تھے۔ جب اس پر شوربے وغیرہ کے داغ پڑ جاتے اور وہ میلا ہو جاتا تو حضرت انس بن مالک اس کو آگ میں ڈالتے تو وہ صاف ہو جاتا اور سفید ہو جاتا۔ اس کو آگ نہیں جلاتی۔ ایک دفعہ حضرت انس کو مہمانوں کو کھانا کھلانا تھا۔ خادمہ نے برکت کے لیے اس رومال کو مہمانوں کے سامنے بچھا دیا۔ اس وقت رومال میلا تھا۔ حضرت انس نے اس کو اٹھا کر دہتے تنور میں ڈال دیا اور پھر نکالا تو وہ دودھ کی طرح سفید ہو گیا۔ مہمان دیکھ کر حیران ہو گئے، کہنے لگے یہ تو عجیب بات ہے کہ آگ نے اس کو جلایا نہیں۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اے مہمانوں، اس رومال سے حضور اپنے ہاتھ مبارک پوچھتے ہیں، اس لیے اس کو آگ نہیں جلا سکتی۔ یہ اللہ کے رسول کا معجزہ ہے۔ حضرت ابو ہریرہ کا بیان ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گھر میں ایک پیالہ دودھ سے بھرا ہوا پایا اور مجھے حکم دیا کہ اصحاب صفا کو بلا لاؤ۔ اصحاب صفا ان کو کہتے ہیں کہ جو صحابہ دین کے مسئلے سیکھنے کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں رہتے تھے۔ اللہ کے بھروسے پر کچھ مل گیا تو کھا لیا، نہ ملا تو فاقے سے رہے، اور آپ کو معلوم تھا کہ وہ اصحاب بھوکے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ میرے دل میں خیال آیا کہ دودھ کا ایک ہی پیالہ ہے، اس کو میں ہی پی لیتا، بھلا اتنے آدمیوں کے حصے میں کیا آئے گا، اور میں اصحاب صفا کو لے آیا۔ آپ نے فرمایا کہ ان کو دودھ پلاؤ۔ میں نے اس پیالے میں سے دودھ لے کر پلانا شروع کیا۔
یہاں تک کہ سب نے پیٹ بھر کر دودھ پیا اور پیالے میں دودھ آتا رہا اور پیالہ اسی طرح بھرا رہا۔ پھر آپ نے مجھ سے فرمایا کہ تم بھی پیو۔ میں نے بھی پیٹ بھر کے پی لیا۔ آپ نے فرمایا کہ اور پیو۔ میں نے قسم کھا کر کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرا پیٹ خوب بھر گیا، اب پیٹ میں جگہ باقی نہیں۔ پھر سب کے بعد آپ نے پیا۔ کہ جناب شیخ ابرار ہے سبحان اللہ، کہ نبی احمد مختار ہے سبحان اللہ، ایک دم بھی نہ لگا عرش پر آتے جاتے، نور الابصار یہ رفتار ہے سبحان اللہ، لاکھ منزل سے پہنچتا ہے سلام امت، عین اعجاز یہ دربار ہے سبحان اللہ۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک، شیئر، سبسکرائب ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔